السلام علیکم، امید ٹی وی کے ساتھ میں ہوں علی رضا۔ نظر ڈالیں گے سب سے پہلے ہیڈ لائنز پہ۔ نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی سزائیں برقرار۔ لاہور ہائی کورٹ نے سزا کے خلاف درخواستیں مسترد کر دی۔ فیصلے میں کہا گیا 18ویں ترمیم کے باوجود نیب قانون فیلڈ میں موجود ہے۔ پاک بحریہ کے ہیلی کاپٹر کو بحیرہ عرب میں حادثہ۔ ترجمان بحریہ کے مطابق ہیلی کاپٹر میں 7 افراد سوار تھے۔ سمندر میں گرنے والے ہیلی کاپٹر میں 4 افراد کو بچا لیا گیا۔ پائلٹ سمیت 3 افراد کی تلاش جاری۔ گزشتہ 5 سال کے دوران 42 ارب ڈالر کا قرضہ لیا گیا۔ وزارت خزانہ اسد عمر نے غیر ملکی قرضوں کی تفصیلات سینٹ میں پیش کر دی۔ قرضوں کی مد میں 70 ارب ڈالر کی ادائیگی کی گئی، جبکہ بیرونی قرضوں کی نیٹ موبیلائزیشن 22 ارب امریکی ڈالر تھی۔ حکومت نے یوٹیلیٹی سٹورز کی 1400 شاخیں بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کی 17,000 برانچز ہیں، جہاں 3 سال کے دوران 13 ارب روپے سے زائد کا نقصان ہوا۔ وزیراعظم کے مشیر عبدالرزاق داؤد کا سینٹ میں بیان۔ ملتان پولیس نے بھرتیوں کے لیے 2 ٹیسٹ، 3 خواتین گرمی کے باعث گر کر بے ہوش۔ امیدوار وقت ختم ہونے پر فنشنگ لائن کو کراس کرتے رہے۔ ایس ایس پی آپریشنز نے رسی پکڑے کھڑے پولیس اہلکار کو تھپڑ دے مارا۔ مانیکا فیملی سے معاہدہ کرنے پر دباؤ ڈالا گیا۔ معطل ڈی پی او رضوان گوندل کا سپریم کورٹ میں بیان۔ سپریم کورٹ کا خاور مانیکا، ابراہیم مانیکا، احسن گجر اور کرنل طارق کو پیل کو پیش ہونے کا حکم۔ آصف علی زرداری کی ضمانت قبل از گرفتاری منظور۔ 20 لاکھ روپے کے مچل کے جمع کروانے کا حکم۔ ہیلی کاپٹر پر کیوں نہیں آئے صحافی کا سوال۔ یہیں رکیں، ہیلی کاپٹر پر واپس آتا ہوں، سابق صدر کا مزاحیہ جواب۔ اب ریاست کی ریاستوں سے تعلقات ہوں گے۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں سی پیک کا مطلب یہ نہیں امریکہ ناراض ہو، ہم چاہتے ہیں کہ وہ بھی سرمایہ کاری کرے۔ بھارت سے امن اہم ایجنڈا ہے۔ جی ایچ کیو میں سیکیورٹی پر بریفنگ دی گئی۔ ہالینڈ میں گستاخانہ خاکوں کے مقابلے کی منسوخی پاکستان کی سفارتی جیت ہے۔ وزیر اطلاعات کہتے ہیں خاکوں سے امت مسلمہ میں فتنہ پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، کسی کو حق نہیں دوسروں کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچائیں۔ وزیراعلی عثمان بزدار کی زیر صدارت پنجاب کابینہ کا اجلاس۔ اجلاس میں 11 نکاتی ایجنڈے پر غور۔ وزیراعظم عمران خان اور نامزد صدر مملکت عارف علوی آج لاہور پہنچیں گے۔ امید ٹی وی سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے امید ٹی وی، یا پھر وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ امید ٹی وی .tv۔